अस्सलामुअलैकुम। दिसंबर 2025 का महीना बुर्ज असद लियो के अफराद के लिए सितारों की गर्दिश और कायनाती तवानाइयों के एतबार से एक ड्रामाई, जज्बाती और इंतहाई तख्लीकी सफ़र की हैसियत रखता है, जो साल के इख्तिताम पर आपकी ज़िंदगी के दो सबसे अहम सतूनों यानी आपकी ज़ाती जड़ों और आपकी तख्लीकी इजहार ज़ात के दरमियान एक खूबसूरत तवाज़ुन कायम करने जा रहा है। ये महीना आपको अपनी अंदरूनी दुनिया को मुनज़्ज़म करने से लेकर बैरूनी दुनिया में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाने तक के तमाम मराहिल से गुजारेगा। एक आतशी बुर्ज होने के नाते आपकी फितरत में जोश और वलवला शामिल है, लेकिन दिसंबर का आगाज़ आपसे थोड़ा ठहराव और संजीदगी का तकाजा करेगा। महीने के इब्तिदाई अय्याम में ख़ास तौर पर पहले 10 दिनों तक मवासलात और जहानत का सैयारा मरकरी अतारिद बुर्ज अक़रब में मौजूद होगा, जो कि आपका चौथा घर है। चौथा घर इल्म नजूम में इंसान की बुनियाद, उसके घर, ख़ानदान, आबाऊ अजदाद, ज़मीन जायदाद और जज्बाती सुकून का घर माना जाता है। जब मरकरी जैसा मुतहर्रिक सैयारा इस गहरे और पानी वाले घर में सफ़र करता है, तो इंसान का जहन दुनिया के शोर शराबे से हटकर अपनी ज़ाती ज़िंदगी के मसाइल और घर की चार दीवारी के अंदरूनी मामलात पर मरकूज़ हो जाता है। इस दौरान ख़ास तौर पर 10 दिसंबर के आसपास आपकी घरेलू ज़िंदगी में एक बहुत अहम लम्हा आ सकता है। सितारों की चाल बता रही है कि कोई अहम मालूमात या सच्चाई जो अब तक कालीन के नीचे दबी हुई थी या जिसे दानिस्ता तौर पर छुपाया जा रहा था, अचानक मंजर-ए-आम पर आ जाएगी। ये इंकशाफ ड्रामाई हो सकता है, लेकिन इसका मकसद मनफी नहीं है। चूँकि ये चौथे घर का मामला है, इसलिए ये मालूमात आपके घर की खरीद व फरोख्त, किसी खानदानी जायदाद के तनाज़े या वालिदैन और करीबी रिश्तेदारों के साथ किसी जज्बाती मसले से मुताल्लिक हो सकती है। अक्सर औकात खानदानों में कुछ बातें टैबू समझी जाती हैं जिन पर बात नहीं की जाती, लेकिन मरकरी की अक़रब में मौजूदगी इन तमाम रुकावटों को तोड़ देगी। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर ये हिम्मत पैदा हो गई है कि आप इन मुश्किल मौज़ूआत पर अपने घर वालों के साथ खुलकर बात कर सकें। ये सच्चाई का लम्हा आपके लिए एक बड़ी राहत का बायस बनेगा, क्योंकि जब चीज़ें वाज़े हो जाती हैं तो इंसान के कंधों से बोझ उतर जाता है। अगर आप घर तब्दील करने, तज़ीनो आराइश करवाने या किसी रियल एस्टेट के सौदे में उलझे हुए थे, तो 10 दिसंबर के करीब आपको इसका हतमी जवाब या हल मिल जाएगा, जिसके बाद आप एक नई और मजबूत बुनियाद पर अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने के काबिल हो जाएंगे। जैसे ही महीना अपनी दूसरी दहाई में दाखिल होगा, यानी 12 दिसंबर के बाद, फ़िज़ा में एक ज़बरदस्त तब्दीली आएगी और बुर्ज असद के अफराद को ऐसा महसूस होगा जैसे बादल छट गए हैं और सूरज पूरी आबोताब के साथ चमकने लगा है। मरकरी आपके चौथे घर की घरेलू और कदरे भारी एनर्जी से निकलकर आपके पांचवें घर में दाखिल हो जाएगा, जो कि बुर्ज कौस का घर है। ये आपके लिए साल का सबसे खुशगवार और शानदार वक्त साबित हो सकता है। पांचवां घर बुर्ज असद का अपना कुदरती घर है। ये तफरीह, खुद के इजहार यानी सेल्फ एक्सप्रेशन, रोमानवी ताल्लुकात, बच्चों, तख्लीकी सलाहियतों, खेलों और ज़िंदगी की खुशियों का घर है। सबसे अहम बात यह है कि बुर्ज असद और बुर्ज कौस दोनों ही आतशी बुर्ज हैं, यानी फायर साइंस, जिसका मतलब यह है कि इन दोनों के दरमियान एनर्जी का बहाव या ट्राइन इंतहाई मुस्बत, हम आहंग और ताकतवर होता है। जब मरकरी यहाँ दाखिल होगा तो आपकी जहनी हालत उदासी या संजीदगी से निकलकर जोश, वलवले और उम्मीद की तरफ मुंतकिल हो जाएगी। लेकिन खुशखबरी यहाँ ख़त्म नहीं होती। 12 दिसंबर के बाद सिर्फ मरकरी ही पांचवें घर में नहीं होगा, बल्कि वहाँ सैयारों का एक अजीम इज्तिमा यानी स्टेलियम हो रहा है। सूरज, जो कि आपका हाकिम सैयारा है, वीनस, मोहब्बत और खूबसूरती की देवी, और मरीख, एक्शन और एनर्जी का सैयारा, सब के सब इसी घर में जमा होंगे या इसकी तरफ बढ़ रहे होंगे। ये कायनाती पार्टी की तरह है। आप महसूस करेंगे कि आपका दिल खुल रहा है, यानी हार्ट चक्रा एक्टिवेशन, और आपके अंदर से प्यार और मोहब्बत का चश्मा फूट रहा है। अगर आप सिंगल हैं तो यह वक्त किसी नए रोमानवी ताल्लुक के आगाज़ के लिए आइडियल है, क्योंकि आपका करिश्मा और मिकनातीसी कशिश अपने उरूज पर होगी। लोग आपकी तरफ खिंचे चले आएंगे और आपकी बातें, आपका अंदाज और आपकी शख्सियत सबको मुतासिर करेगी। अगर आप पहले से शादीशुदा हैं या किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त इस ताल्लुक में नई जान डालने, घूमने फिरने और रोमानवी लम्हात गुजारने का है। वो लोग जो औलाद के ख्वाहिशमंद हैं या बच्चों से मुताल्लिक मामलात में उलझे हुए हैं, उनके लिए ये वक्त खुशियाँ और आसानियाँ लेकर आएगा।
آپ اپنے بچوں کے ساتھ بہترین وقت گزاریں گے اور ان کی کامیابیوں پر فخر محسوس کریں گے۔ تخلیقی لوگوں کے لیے، چاہے آپ فنکار ہوں، لکھاری ہوں یا پرفارمر، یہ وقت سونے پہ سہاگا ہے۔ آپ کے ذہن میں نئے آئیڈیاز آئیں گے اور آپ اپنی تخلیقات کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے بے چین ہوں گے۔ اس شاندار اور رنگین منظرنامے میں ایک گہرا اور سنجیدہ پہلو بھی شامل ہے جو اس مہینے کو محض ہلا گلا کا مہینہ نہیں رہنے دیتا، بلکہ اسے ٹھوس نتائج کا مہینہ بناتا ہے۔ آپ کے 5ویں گھر میں موجود یہ تمام سیارے، یعنی مرکری، سورج، وینس اور مریخ، آپ کے 8ویں گھر میں موجود سیٹرن اور نیپچون کے ساتھ ایک سکوائر یا 90 ڈگری کا زاویہ بنا رہے ہیں۔ 8واں گھر مشترکہ مالیات، سرمایہ کاری، وراثت، ٹیکس، قرضوں اور انتہائی گہری جذباتی اور جسمانی قربت، انٹیمیسی کا گھر ہے۔ علم نجوم میں سکوائر کا زاویہ چیلنج اور رگڑ پیدا کرتا ہے، لیکن یہی وہ دباؤ ہے جو کوئلے کو ہیرا بناتا ہے۔ یہاں سیٹرن اور نیپچون کا ملاپ ایک بہت ہی دلچسپ تصویر پیش کر رہا ہے۔ سیٹرن حقیقت اور محنت ہے، جبکہ نیپچون خواب اور تخیل۔ جب یہ دونوں 8ویں گھر یعنی مالیات یا قربت میں ملتے ہیں اور 5ویں گھر یعنی تخلیق اور رومانس سے ٹکراتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ خوابوں کی تکمیل محنت اور سچائی کے ذریعے۔ اس فلکیاتی ترتیب کا آپ کی زندگی پر یہ اثر ہوگا کہ آپ کی کوئی بہت بڑی دلی خواہش یا خواب جس کا تعلق کسی مہنگی چیز جیسے گاڑی، گھر یا کوئی بڑا اثاثہ خریدنے سے ہو سکتا ہے، یا پھر کسی سرمایہ کاری سے منافع حاصل کرنے سے ہو سکتا ہے، اب حقیقت کا روپ دھارنے کے قریب ہے۔ آپ نے ماضی میں جو محنت کی ہے، اب وہ پھل دینے والی ہے۔ مثال کے طور پر، ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی کسی تخلیقی صلاحیت، 5واں گھر کو استعمال کرتے ہوئے کوئی ایسا پروجیکٹ شروع کریں جس سے آپ کو بڑی مالی امداد یا سرمایہ کاری 8واں گھر مل جائے، یا پھر آپ کوئی ایسی مہنگی چیز خریدنے کا فیصلہ کریں جو آپ کے لائف سٹائل کو اپ گریڈ کر دے اور جس کا خواب آپ طویل عرصے سے دیکھ رہے تھے۔ سیٹرن یہاں آپ کو نظم و ضبط سکھائے گا تاکہ آپ جوش میں آ کر فضول خرچی نہ کریں بلکہ سمجھداری سے اپنے وسائل کا استعمال کریں، جبکہ نیپٹیون آپ کو یقین دلائے گا کہ ناممکن کچھ بھی نہیں ہے۔ رشتوں کے حوالے سے یہ اسکوئر بہت گہرا سبق لے کر آ رہا ہے۔ 5واں گھر رومانس اور ڈیٹنگ کا ہے، جو کہ اکثر سطحی یا ابتدائی مرحلہ ہوتا ہے، جبکہ 8واں گھر روحوں کے ملاپ اور گہری قربت کا ہے۔ دسمبر میں آپ کو یہ چیلنج درپیش ہوگا کہ آپ اپنے تعلق کو محض تفریح اور ہنسی مذاق تک محدود نہ رکھیں بلکہ اسے ایک گہری سطح پر لے جائیں۔ اس کے لیے ولنریبلٹی یا اپنی کمزوریوں کو ظاہر کرنے کی ہمت درکار ہوگی۔ برج اسد کے افراد اکثر اپنی انا اور وقار کی وجہ سے اپنے خوف اور کمزوریوں کو چھپاتے ہیں، لیکن 8ویں گھر کا سیٹرن اور نیپٹیون آپ سے مطالبہ کر رہا ہے کہ اگر آپ حقیقی محبت اور قربت چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے نقاب اتارنے ہوں گے۔ آپ کو اپنے ساتھی کے سامنے اپنے دل کے دروازے مکمل طور پر کھولنے ہوں گے، چاہے اس میں مسترد ہونے کا خوف ہی کیوں نہ ہو۔ یہ فلکیاتی دباؤ آپ کو یہ سکھائے گا کہ حقیقی طاقت اپنی کمزوری کو تسلیم کرنے میں ہے، چھپانے میں نہیں۔ اگر آپ اس عمل سے گزر گئے تو آپ کا موجودہ رشتہ اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ اسے کوئی طوفان نہیں ہلا سکے گا۔ جنسی اور رومانوی اظہار میں بھی ایک تبدیلی اور پختگی آئے گی جو آپ کے تعلق کو مزید خوبصورت بنا دے گی۔ اس کے علاوہ 5ویں گھر کا خود اظہار یعنی سیلف ایکسپریشن اور 8ویں گھر کی تبدیلی یعنی ٹرانسفارمیشن مل کر آپ کی شخصیت میں ایک زبردست نکھار لائیں گے۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ پہلے سے زیادہ پر اعتماد اور اپنی ذات کو دنیا کے سامنے پیش کرنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتے، چاہے وہ سٹیج پر پرفارم کرنا ہو، کوئی نئی بزنس ڈیل سائن کرنی ہو یا کسی کو اپنے پیار کا اظہار کرنا ہو۔ آپ کے اندر ایک نئی قسم کی بے خوفی جنم لے گی۔ آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ آپ کی خوشی کا انحصار دوسروں کی رائے پر نہیں بلکہ آپ کے اپنے دل کی آواز پر ہے۔ یہ وقت اپنے شوق کو سنجیدہ پیشے میں بدلنے کا بھی ہو سکتا ہے۔ مجموعی طور پر دسمبر 2025 کا مہینہ برج اسد کے لیے ایک مکمل داستان کی طرح ہے، جس کا آغاز گھر اور ماضی کی صفائی سے ہوتا ہے اور انجام محبت، تخلیق اور مستقبل کی تعمیر پر ہوتا ہے۔ 10 دسمبر کے آس پاس آپ خاندانی اور گھریلو الجھنوں سے آزاد ہو جائیں گے، جس کے بعد 12 دسمبر سے آپ کی زندگی میں رنگینیوں اور خوشیوں کا دور شروع ہوگا۔ آپ کی تخلیقی صلاحیتیں اور رومانوی جذبات اپنے عروج پر ہوں گے، لیکن ساتھ ساتھ سیٹرن اور نیپٹیون آپ کو یاد دلاتے رہیں گے کہ ان خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے سنجیدگی اور گہرائی بھی ضروری ہے۔
آپ دیکھیں گے کہ کس طرح آپ کے دل کی چھوٹی چھوٹی خواہشات بڑی حقیقتوں میں بدل رہی ہیں۔ یہ مہینہ آپ کو یہ تحفہ دے کر جائے گا کہ آپ کھل کر جئیں، کھل کر پیار کریں اور اپنے خوابوں پر یقین رکھیں، کیونکہ کائنات آپ کی پشت پر کھڑی ہے۔ سال کا یہ اختتام در حقیقت آپ کے لیے ایک نئے، پرجوش اور محبت بھرے سال کی نوید ثابت ہوگا۔